आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक़ल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदेद और अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि जहाँ भी हैं आप खैर खैरियत से होंगे। लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था, एक आयत डिस्कस की थी कि जो कि सूरतुल बकरा की 222 थी, जिसमें हम लोगों ने डिटेल से जो है वो अल मुहीज़ का लफ्ज़ जो है, यानी जिसको हैज़ से मंसूब किया जाता है औरतों के, इस्लामिक रिलीजन फिलॉसफी है उसके अंदर, ठीक है, आइडियोलॉजी के अंदर, वो तो हमने अच्छे तरीके से समझाया था। तो एक दफ़ा फिर जस्ट वो रिकैप करने के लिए कि निसा जो है लफ्ज़, वो एक ऐसी ख्वाहिश है जो हमें चलाती है, एक ऐसी ख्वाहिश जो हमें जो है वो कुछ करने पर मजबूर करती है, एक ऐसी ख्वाहिश जो होती है जो हमें सोने नहीं देती। और इसी तरीके से जो रिजाल है, रिजाल एक ऐसा मैकेनिज्म है कि जो मैकेनिज्म उस ख्वाहिश का बोझ उठाता है, ठीक है। तो जब इस पर बात हो गई तो कुरान की दो, जैसा हमने आपसे वादा किया था कि अगली आयत लेकर आएंगे जो कि 2 का 223 है, और उसमें क्या है मैं आपको उसका अरबिक और तर्जुमा बताता चलूं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, निसाउकुम हर्सुल लक फातू हर्सकुम अन्ना शिअतुम वक़द्दिमू लिअनफुसिकुम वत्तकुल्लाह वालमू अन्नकुम मलकूह व बशरिल मुमिनीन। तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं, अपनी खेतियों में जिस तरह चाहो आओ और अपने लिए ब्रैकेट में नेक माल आगे भेजो और अल्लाह ताला से डरते रहा करो और जान रखो कि तुम उससे मिलने वाले हो और ईमान वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। तो बगैर वक्त को जाया किए अहले अक्ल के एडमिन हमारे साथ मौजूद हैं और जो ये रिवायती तर्जुमा अभी आपकी खिदमत में पेश किया है इसके ऊपर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर यहाँ पे निसा का तो काफी अच्छा कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो गया, जो कि हमने निसा को एक्सप्लेन किया, रिजाल को एक्सप्लेन किया, फिर उसके अलावा जो है वो सूरत निसा की जो है वो 34 नंबर 34 नंबर आयत को एक्सप्लेन किया, फिर सूरतुल बकरा की 222 को एक्सप्लेन किया। अब हम चाहते हैं कि आप ये जो आयत है कि औरतें, जिसमें औरतें निसा को बताया गया है, ये क्या फंडा है, ये क्या माजरा है, इसके बारे में जरा आप अपने जो है वो व्यूज बताइएगा। थैंक यू। जी अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। हमने निसा को बताया है ख्वाहिश, मगर ये जो मेरी सोच है कि निसा ख्वाहिश है, ये सोच कम से कम 15 साल पुरानी। तो मैं ये सारी चीजें इसलिए बोल रहा हूँ कि कुछ लोग अभी भी है, कुछ लोगों का फोन की, कुछ लोगों का ईमेल, और लोग परेशान करते हैं कि आप कहाँ से ये निसा को, कौन सी डिक्शनरी, कौन सी कामूस से लेके आते हो कि इसका मतलब ख्वाहिश है। अभी भी लोग परेशान है और ये जिद पे है कि निसा के मतलब औरत ही है। तो वो लोग सोचना, गौर करना नहीं चाहते। मैं सिर्फ एक ही लफ्ज के ऊपर कम से कम 15 साल से तहकीक कर रहा हूँ, सिर्फ एक ही लफ्ज के ऊपर। तो मैं इनको बताना चाहता हूँ कि जो निसा का जो लफ्ज है, नून सीन वाव, जो हमेशा लेते हैं मजदर, ये अमूमन यही मजदर लेते हैं। निसा लफ्ज के लिए हम 3 मजदर को हमको छानबीन करना चाहिए, देखना चाहिए, गौर फिक्र करना चाहिए। एक तो जो अमूमन जो लेते हैं नून सीन वाव, एक है नून सीन ये, और एक है नून सीन वाव। ये तीनों मजदर भी हम ले सकते हैं, तीनों मजदर भी ले सकते हैं। जबान के अंदर, अरबी जबान में, लुगत में ये तीनों मजदर मौजूद है। जी आप क्या बोल रहे जी, आपने एक बताया नून सीन वाव, नून हैं? जी सीन अलीफ और अली, हमजा, और नून सीन ये। नून सीन ये। तो ये तीनों मजदर को इंसान को गौर फिक्र से सोचना समझना चाहिए, और कुरान के अंदर ये देखना चाहिए कि निसा कहाँ कहाँ आया और ये मजदर, कौन सा मजदर कहाँ बैठ रहा है, कौन सी आयत में बैठ रहा है। ऐसा नहीं कि एक आयत में ये बैठ रहा है मजदर तो दूसरे मफहूम में कोई और बैठ रहा है, तो वहां वो लेना चाहिए। अगर ये आयत में ये बैठ रहा है, अब कुछ लोगों को तो ऐसा है कि औरतों को मारने मजा आती है, तो वो निसा को औरत ही लेना चाहते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं? उनको अच्छा ही नहीं लगता है कि भाई उनकी माँ, बेटी, बहन को कोई मारे। कोई निसा को समझ रहा है कि नापाक है, उसके करीब मत जाओ हैज में। तो ये सारे मफहूम के अंदर औरत नहीं बैठती। निसा तुम्हारी खेती है तो यहाँ औरत नहीं बैठती। तो हमको ये समझना पड़ेगा कि कौन सा मजदर, कौन सा लफ्ज, कौन से मायने, कौन से मफहूम में बैठ रहा है, वो हिसाब से ही हमको लेना चाहिए। एक ही लकड़ी से हर मफहूम के अंदर औरत घुसा दी, औरत घुसा दी, औरत घुसा दी, जबकि औरत खुद एक अरबी लफ्ज है जिसके मतलब है छुपाना, किसी चीज को कवर करना, किसी चीज को यानी कवर करना, यानी शर्मगाह को बोला गया है औरत। तो औरत खुद एक अरबी लफ्ज है जिससे औरा आया है। औरा जो है वो मेल के लिए इस्तेमाल होता है, औरत फीमेल के लिए इस्तेमाल होती है। औरा और औरत जो
चीज छुपाने की जरूरत है। मर्दों को छुपाना क्या चाहिए वो आपको पता है, औरतों को छुपाना क्या चाहिए वो औरतों को पता है। तो सर ये जो ये औरत लफ्ज का को और सॉरी औरत का जो लफ्ज है ये कुरान में है, कुरान में ये मॉडर्न अरेबिक में औरत का? नई औरत ये पुरानी अरबी का लफ्ज है, नई अरबी का लफ्ज नहीं। इसी लफ्ज को पर्शियन वालों ने और उर्दू वालों ने औरत ले लिया है और अरबों ने इसको भूल गए। अच्छा। समझे? तो ये आज की जो औरत है जो पर्शियन और उर्दू में बोलते हैं, ये आया अरबी से। और औरत फेमिनाइन जेंडर है, औरा जो है वो मैस्कुलिन जेंडर। और ये कुरान में नहीं है और ये लफ्ज कुरान में है लफ्ज, औरत का? कुरान में 3 से 4 जगह है, मगर उसका जो है तर्जुमा कुछ और किया गया। अच्छा ठीक है। हाँ, ऐन वाव रे का मजदर के लफ्ज है, मगर उसका कुछ तर्जुमा और किया गया है, वो एक अलग मौजू है, उसको हमको देखना चाहिए। तो अभी फिलहाल तो हम निसा के ऊपर है। तो निसा के लफ्ज देखो, आयत में 9 का 37 में निसा आया है और 34 का 14 में, ये आप याद रखो। 9 का 37 और 34 का 14, यहाँ भी मजदर आया, मगर यहाँ उन लोगों ने मजदर सही लिए। यहाँ उन्होंने वो नून सीन वाव नहीं लिए, यहाँ मजदर लिए नून सीन अलिफ। आगे चलते हुए मैं आपको एक चीज और ये बता दूं कि निसा के एक मतलब जो और है वो नर्व है। नर्व समझते हो? इंग्लिश में नर्व, नस को बोलते हैं। तो निसा की लुगती मायने एक और है, साइटिका नर्व्स। साइटिका नर्व्स बोले तो ये सबसे बड़ी नस होती है पूरी बॉडी में। ये रीढ़ की हड्डी से लेके पूरे पैर, दोनों पैरों तक जाती है, जिसके वजह से चलता है इंसान, ड्राइव होता है, चलता है। जो हमारी बॉडी में जो मोटर जो ड्राइव करती है हमारी बॉडी को, जो मोटर लगी हुई है, वो साइटिका नर्व्स के अंदर है। तो ये इतना बड़ा मायने है इसका, निसा के मतलब साइटिका नर्व मतलब एक ऐसी नस जो सबसे बड़ी नस है हमारी पैरों में, जो हमारे कमर से स्पाइनल कॉर्ड से जाती है। तो इसके पीछे काफी तहकीक किया हूं मैंने, मगर अभी इतने छोटे लेक्चर में सब बता नहीं सकता। मगर कुछ लोग आते हैं, फोन कर देते हैं, कमेंट्स कर देते हैं उठ के कि ये आप कैसा करते हैं। उनको ऐसा लगता है कि मैं एक बैठा और ट्रांसलेशन कर लिया और मैंने आपको बोल दिया। तो अल्फाजों के पीछे, लफ्ज के पीछे, लुगत के पीछे मेरी काफी मेहनत है, काफी जिंदगी गई है। एक एक अल्फाज को सही समझने के लिए मैं बता रहा हूँ। मैं 15 साल से सिर्फ निसा पे सोच रहा हूँ। तो ये कोई ऐसा नहीं है, और मैं जानता हूँ कि कोई भी नई तहकीक को लोगों को एक्सेप्ट करना आसान नहीं है, कबूल नहीं कर सकते। तो नई तहकीक को, मगर मैं एक नई चीज बता रहा हूँ। जिसको निसा को औरत लेना है वो औरत समझे, मुझसे उससे कुछ नहीं है, मगर मेरे नजदीक ये काफी है। मैं निसा को, कुरान के लफ्ज निसा को औरत नहीं समझ सकता। मेरी माँ भी एक औरत है, मेरी बेटियां भी औरतें हैं, मेरी बीवी भी है, बहनें भी है। तो उनके साथ में अगर ये मफहूम में आता है कि भाई औरत निसा को मारो, तो मैं उसको निसा औरत ले ही नहीं सकता। कुरान इस तरह की इजाजत देता ही नहीं है। ये औरत को मारो या औरत नापाक है, उनके नजदीक मत जाओ, या फिर औरत तुम्हारी खेती है। एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट बना दिए निसा को कि भाई बस वो एक ऑब्जेक्ट है, खेती है बोल दिए, एक जमीन का टुकड़ा है, तुम जिस तरह बो, जिस तरह बीज डालो, जिस तरह हल चलाओ। तो इस तरह की मैं नाइंसाफी नहीं कर सकता। और जब अरबी जबान में ये लफ्ज है तो मैं इसको औरत कभी भी नहीं लूंगा। इसका मजदर भी है, और मैंने आपको बताया कि ये एक लकड़ी है, एक ड्रिवन, एक ऐसी चीज है जिससे इंसान चलता है, जो वो मजबूर करती है इसको चलाने के लिए। और ये बेहतरीन उसके मायने हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मुझे ये इस मायने अल्लाह ने मेरे जहन में डाला, और मैं इसको कम से कम 15 साल से तहकीक कर रहा हूँ, और इसको मैं कम से कम 4-5 साल से लोगों से जिक्र कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। तो ये मुझे बोलना था, बहुत जरूरी था मेरे साथ में, क्योंकि मुझे परेशानी होती है कि लोग समझने को तैयार नहीं। मैं नहीं चाह रहा हूँ जिसको चाहिए वो औरत लेना है, औरत ले, में कोई बात। हम आ जाते हैं निसा के ऊपर, कुरान सूरह बकर की निसा के ऊपर। जैसा मैंने लास्ट टाइम बताया कि कुरान के अंदर निसा जो है सूरह बकर में निसा 9 बार आया है। 8 बार सूरह बकर की 187 से लेके 236 तक। तो ये पूरी आयतों का जो सीक्वेंस है, मफहूम है, समझ है, ये पूरा के पूरा निसा के बारे में जिक्र है, औरतों के बारे में जिक्र नहीं है। तो निसा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये इंसान की रीढ़ की हड्डी है, ये इंसान की आप समझो सबसे बड़ी नस है जो इंसान को चलने के लायक बनाती है। इसका एक मतलब आपको मैंने आज ये बता दिया कि इसके मतलब साइटिका नर्व भी बोलते हैं। जो डॉक्टर्स और जो अपने मेडिसिन में अपने इंटरेस्ट रखते हैं उनको ये पता है साइटिका नर्व क्या होती है। तो ये सारी चीज जो कुरान का मफहूम बिलगैब है, ये कोई नस और उसकी बात नहीं कर रहा, मगर आपको समझाने के लिए मैंने उसका वो रखा। ये जिसको अर्कुन निसा का दर्द भी बोलते हैं सर? हाँ,
ارکن نسا. ہاں جی. رائٹ رائٹ وہ بالکل صحیح وہ فرمایا. ٹانگ میں جو درد اٹھتا ہے خاص قسم کا. تو کیا وہ عورتوں کو ہوتا ہے درد؟ اچھا دیکھیں ارکن نسا ہاں اس کا مطلب ہے سائٹی کا نرو. شیاٹک جس کو بولتے ہیں, دیکھو شیاٹک پین. لغت میں زبان میں لفظ کے معنی چھپے ہوئے ہیں, صرف ڈھونڈ کے نکالنے والا چاہیے. یہ فرسٹ ٹائم یہ تو میں نے آپ ریکارڈ کو ہوا. بولا. جی جی میرے مائنڈ میں ہاں, اور آپ کے تو کچھ ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا اور آپ نے یہ بولا. ارکن نسا, نسا کا لفظ جی. یوز ہوا, دیکھیں ذرا. تو ایک بار میں چھوٹا سا شارٹ میں 222 بھی لے لیتا ہوں کیونکہ وہ 223 سے جڑا ہوا ہے. تو ہم نے 222 میں دیکھا کہ یہ المحیض جو ہے ذہن کی اذا ہے, مطلب ذہن کی پریشانی. محیض کے معنی جو سوچوں کا جو طوفان چلتا ہے, جو سوچ بہتی ہے ذہن میں, جو اذیت ہوتی ہے ذہن کی, وہ اس کے بارے میں ذکر ہے. تو یہ کب ہوتی ہے اذیت؟ جب ہمارے ذہن میں خواہشوں کے طوفان آتا ہے. تو اذا کے مطلب پریشانی ہے جو خواہش کی وجہ سے ہوتی ہے. تو اس خواہش کو ہم کو ادزلو کرنا ہے. ادزلو مطلب ازل سے آیا ہے, ادزلو کرنا ہے. تو وہ ادزلو کا مطلب کیا ہے؟ اس کو کنٹرول کرنا ہے, سیلف کنٹرول کرنا ہے, روکنا ہے, اس کے ساتھ میں جڑنا نہیں ہے, ملنا نہیں ہے. تو ادزلو لفظ ازل سے آیا ہے. تو ہم نے دیکھا تو المحیض کیا ہے؟ ذہنوں کی خواہش ہے جو ذہن میں روانی پریشر بڑھتا ہے, سوچ آپس میں بات کرتی ہے, اندر جنگ چلتا ہے, فلو چلتا ہے, اس کو کنٹرول کرنا ہے. دماغ میں جو پریشر ہے اس کی وجہ سے ہم کو اذیت ہوتی ہے, اس کو ٹھنڈا کرنا ہے, اس کو روکنا ہے, اس کو ٹھہراؤ میں لے کے آنا ہے. تو یہ ہم نے دیکھا. اور اس کیفیت کے وقت ہم کو ہماری نساء سے تھوڑا رک جانا ہے, دور رہنا ہے, جب تک ہم کو خود کو کلیئرٹی حاصل نہ ہو, جب تک صاف نہیں ہو. تو یہ ہم نے 222 میں دیکھا. اب ہم آ جاتے ہیں 223 کے اوپر. 223 آپ نے پڑھا لفظ پہلے, تمہاری جو نساء ہے ہر سن کو لے لیتے ہیں ہے رے سے. تو کھیتیاں کس سینس میں رکھا ہے کہ جو تمہاری جو خواہش ہے وہ تمہاری کھیتی ہے. یہ ایبسٹریکٹ کھیتی کی بات ہو رہی ہے, یہ فزیکل کھیتی کی بات نہیں ہو رہی. میں نے کہا جیسے کہتے ہیں نا کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, جو بو گے وہ کاٹو گے. ایز یو سو شیل یو ریپ, انگلش میں اس کی کہاوت ہے. تو یہ ہماری خواہشات ہے جو ہماری کھیتیاں ہیں. یہ لفظ ہم ہر سن کو لے لیتے ہیں ہے رے سے. جی. تو تمہاری خواہشیں جو ہے وہ تمہارے لیے کھیتی ہے. ہر سن. جی جی. ہاں ہر سن. تو یہ اس کا ترجمہ ہے ہر سن کا. آپ لغت میں دیکھنا, اس کو کہتے ہیں جو فیلڈ میں آپ کام کرتے ہو, فیلڈ میدان کھیتی, جہاں تم کام کرتے ہو, جہاں تم محنت کرتے ہو, جہاں تم مزدوری کرتے ہو, جہاں سے تم کماتے ہو, جہاں تم بیج بوتے ہو, جہاں تم کاروبار کرتے ہو, جہاں سے تمہاری شروعات ہوتی ہے, پہل ہوتی ہے. تو اس کو عربی میں ہر سن, صرف فزیکل کھیتی کی بات نہیں ہو رہی ہے مفہوم میں, یہاں تمہاری خواہش ہے. تو ہر انسان کی خواہش ہی اس کو چلاتی ہے. وہ بیج ڈالتا ہے, ہل ڈالتا ہے, پانی ڈالتا ہے, اس کے پیچھے محنت کرتا ہے, اس کے پیچھے مزدوری کرتا ہے, وہاں سے اس کو کچھ اجر ملتا ہے. تو ایسی لفظ کو ہر سن ہراس ہے رے الف سے کو کاشتکار بولتے ہیں نا, کیا اردو میں کاشتکار. جی جی, کاشتکاری جو کرتا ہے. ہاں, جو انگلش میں کلٹیویٹر اور بیج بونے والا سوور بولتے ہیں. تو ہراس کا مطلب یہ ہے. اور مرحاس کے مطلب بہت انٹرسٹنگ ہے, بہت دلچسپ میننگ ہے اس کا. مرحاس کے میم لگ گیا. مرحاس کے مطلب وہ لکڑی جس سے ہم آگ کو جلاتے ہیں. ایک لکڑی سے آگ کو جو جلاتے ہیں, اور وہ لکڑی سے ہم آگ کی لکڑیوں, دوسری آگ کی لکڑیوں کو ہلاتے ہیں تاکہ آگ بھڑکے, اس کو مرحاس بولتے ہیں. تو یہ بہت ہی اچھی خوبصورت اس کے معنی ہیں. اس کو ہم کو کیا مفہوم سے جوڑنا ہے؟ نساء سے. جی بالکل. نساء کو بتایا ہے کہ نساء کو بتایا کہ ایک آگ ہے جو تمہارے اندر بھڑکتی ہے, ایک آگ ہے جو تم کو بھڑکتی ہے, اور تم کو اس میں کھیتی کرنا ہے تاکہ تم اس میں سے اجر لے سکو, تم کما سکو, تم کو کچھ وہاں سے ملے, محنت کر سکو. تو ساری چیزیں بالغیب کی بات ہو رہی ہے. ہمارے اندر جو ہماری خواہش ہے وہی ہم کو چلاتی ہے. ٹھیک ہے, وہ ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے, وہ ہماری مین نس ہے جو ہم کو چلاتی ہے. تو قرآن کا جو مفہوم ہے اس کے اندر نساء کو بتایا ہے کہ یہ تمہاری کھیتی ہے, مطلب تمہارے اندر آگ پیدا کرتی ہے کام کرنے کے لیے. تو یہ ایک تمہارے جو ذہن ہے وہ تمہارے اندر سب سے پہلے جو تمہارے ذہن کے اندر عمل ہوتا ہے, خواہشیں پیدا ہوتی ہے, وہاں آگ بھڑکتی ہے, جب جا کے اس کا جو انجام ہے, جو ریئیکشن ہے, جو ایفیکٹ ہے,
وہ ہم کو ظاہری طور پہ دکھتا ہے. سب سے پہلے یہ ساری چیزیں باطنی ہوتی. دوسرا لفظ ہے قطو. حرثکم. سو تمہاری کھیتیوں کی طرف جاؤ, مطلب تمہارا جو کام ہے, فیلڈ آف انٹرسٹ ہے, جو تمہاری جہاں تم عمل کرتے ہو, جو عمل کا میدان ہے ذہن کے اندر, تو تم اس کی طرف رجوع ہو. یہ 2022 کو مل کے سمجھنا ہے. رجوع اور کھیتی کب کرنا ہے؟ جب میں کیا بتایا, سب سے پہلے جو تمہاری نسا ہے, جو تمہاری خواہش ہے, وہ پاک صاف کلیئرٹی آ جانا ہو جانا چاہیے. 222 میں. ہاں, جب یہ کلیئرٹی ہو جاتی ہے, جب بتا رہا ہے کہ یہ اس کے بعد اب تم کھیتی کر سکتے ہو, سمجھے. اور نعوذ باللہ ہم لوگوں نے تو ایسا بنا دیا ہے کہ کھیتی بولے تو کچھ ہم کو سوائے سیکس کے علاوہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا. تو یہ بہت افسوس ہوتا ہے, اس کو میں دہرانا نہیں چاہتا ہوں, اچھا نہیں لگتا ہے. تو یہ بہت ہی ناانصافی ہوئی ہمارے عورتوں کے ساتھ میں, ہماری بہن بیٹیوں کے ماؤں کے ساتھ میں, یہ ظلم ہوا ہے. پھر آتا ہے انا شتم. تو شاید لفظ ہے, شتم کے مطلب ہے چاہنا. تو جس طرح تم چاہو اس طرح سے تم اس کھیتی میں کام کر سکتے ہو. تو ہماری روایتی ترجمانے والے ہوں کہ تم جس طرح سے چاہو, مرضی چاہو تمہاری, اس طرح سے تم اپنی عورت کو کر سکتے ہو. یہ بالکل غلط ہے, یہ خواہشوں کی بات ہو رہی ہے. تو یہاں کوئی مرد اور عورت کی بات نہیں ہو رہی ہے, یعنی اس میں عورت کی کچھ چلے گی نہیں. تو یہ روایتی میں ہے کہ بھائی تم جس طرح سے چاہو اس طرح سے کھیتی کرو, وہ بات نہیں ہو رہی ہے. یہ ہماری چاہت کے اوپر, یہ جب ہماری نسا پاک صاف ہو جائے تو وہ اس کے لیے تم کو کھیتی کرنا ہے, اور تمہارا ضمیر جس طرح چاہے, تمہارا اللہ جس طرح چاہے, اس طرح سے اس کو دل لگا کے اس سے کام کرنا ہے. تو یہاں عورت یا مرد کی چاہت کی بات نہیں ہو رہی ہے, یہاں ہماری بات ہو رہی ہے نساء کے بارے میں. پھر آتا ہے وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ, اور اپنی نفس کو ترجیح دو. لفظ جو ہے قدیمو جو لفظ ہے وہ آیا قدم, قدیم, مقدمہ. تو میں ہمیشہ روٹ ورڈ اور اس کے چین آف ورڈز بتاتا ہوں, اس لیے کہ اس کا جو ایسنس ہے, جو مغز ہے لفظ کا, اس کو سمجھو. تو یہاں کیا لکھا ہوا ہے کہ تم کو جو ہے اپنی نفس کو, قدیموں کے ایک مطلب ہے ترجیح دینا. تو تمہاری جو نفس ہے, تمہاری جو اندر نفس ہے, تم کو اس کو, پھر نفس ہم سے بات کرتی ہے, اس کو تم کو قدم بڑھانا ہے, کیونکہ نفس تمہاری مقدمہ ہے, اور نفس تمہارا سب سے پہلے قدیم چیز ہے. تو جب وہ نساء پاک ہو جاتی ہے تو اس کی طرف تم کو رجوع ہونا ہے, بڑا ہونا ہے, بڑھنا ہے, اور قدم اور مقدمہ, قدیم اور قدم بڑھانا ہے, اس کو مضبوطی سے سمجھنا ہے اور اس کو ترجیح دینا ہے. تو یہاں بات ہو رہی ہے انفسکم, مطلب تمہاری نفس کو تم کو ترجیح دینا ہے, کیونکہ وہی ساری امپورٹنٹ چیز ہے. اور اس کے بعد نفس کو ترجیح دینا, کب دینا ہے ترجیح؟ جب تمہاری نساء پاک صاف کلیئر ہو جائے. اور پھر کہا گیا ہے, اور اس کے بعد وَاتَّقُوا اللَّهَ, کیا مطلب ہے؟ تقوی سے آیا ہے, خبردار رہو اللہ کا. مطلب تمہارے کانشیس رہو, اپنے ضمیر کو ہوش میں رکھو. ایسا نہیں کہ نفس کی طرف چلے جا رہے ہو, نفس کو بھی دیکھو, نساء کو بھی دیکھو, ساری چیزیں سمجھو کہ بھائی ہر چیز کلیئرٹی ہے. اور یہ اللہ کو سمجھنا ہے, جاننا ہے, خبردار ہونا ہے, اپنے ضمیر کو ہوش میں رکھنا ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ, اور جان لو کہ وہ تم سے ملے گا. یعنی ضمیر کا ہم کو سامنا کرنا پڑے گا, اللہ کا ہم کو سامنا کرنا پڑے گا, وہ اس سے ہماری ملاقات ہوگی. تو ضمیر اندر ہم کو, جب اللہ سے ہماری ملاقات ہوگی, ہماری ضمیر سے ملاقات ہوگی, تو ہم کو ہمارا ضمیر ندامت نہیں کرنا چاہیے, مارنا نہیں چاہیے, کوسنا نہیں چاہیے کہ یہ تو نے کیا کیا. تو اس کا مفہوم یہ ہے. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, آخری لفظ یہی ہے, اور ایمان والوں کے لیے خوشی کا احساس ہے. جب ہم اللہ سے ملاقات کریں گے, جب ہمارے ضمیر کی ہم بات سنیں گے, جب ہماری خواہشات نساء پاک صاف ہوگی, اور ہمارا عمل ہوگا, تقویٰ ہوگا, تو یہ ایمان والوں کے لیے. تو یہ جو خود کے اوپر بھروسہ رکھ کے, خود کی خواہش پہ بھروسہ رکھ کے, خود کی نساء کو پاک کر کے جو عمل کیے ہیں, ان کے لیے خوشخبری کا احساس ہے. بشر کے مطلب احساس, تو ان کے لیے خوشی کا احساس ہے. جو لوگ اپنے آپ پہ بھروسہ رکھتے ہیں وہی اس کا احساس چکھ پائیں گے. تو یہ ہمارا آج کا ختم ہوا. ٹھیک ہے سر, بہت اچھے طریقے سے آپ نے سمجھا دیا, اور جس میں آپ نے یہ سمجھایا کہ جو ہماری خواہشات ہیں, ارجز جو ہیں بیسیکلی, جو نساء ہے, خواہشات بھی تو ایک عام خواہش ہوتی ہے, ایک تو ارج ہے, تو وہ جو کرنے پر مجبور کرے, وہ جیسا ہم بوئیں گے اس کا ہم کو ویسا نتیجہ بھگتنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی بالکل, اور جس طرح بولو گے. جی جی, بالکل. تو یعنی کہ خواہشات کی, جیسے پچھلی آیت میں بھی تھا کہ یعنی کہ اگر گندے خیالات ہیں ان کی روانی میں خواہش نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ جی ہمارا ضمیر اس سے ملامت ہو سکتا ہے. یہاں پہ بات ضمیر کو یعنی تقویٰ اختیار, خبردار رہنے کی ہے کہ ہمارا ضمیر ملامت نہ ہو بلکہ جی مطمئن ہو ہمارا ضمیر. تو جی بالکل. جب ہمارا ضمیر مطمئن ہوتا ہے تو وہ مومنین کے لیے
ایک خوشخبری کا احساس ہے، ایک خوشی کا احساس ہے. جی جی جو اندر سے ہوتا ہے, جی کوئی جو ہم کو اندر باہر سے سے خبر لا کے نہیں دے رہا ہے, نہیں جو کوئی اندر باہر سے خوشخبری لا کے, یہ اندر سے خوشخبری ہوتی ہے جس سے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے. جی بند زبان بندی میں جو ہے وہ خوشی کا احساس جو ہے وہ بشر ہے. بہت شکریہ, آپ نے بڑے اچھے ڈیٹیل سے بتایا اور اپلوڈ بھی ہو جائے گا. تو خواتین و حضرات جنہوں نے یہ پروگرام سنا, تو آپ سے گزارش ہے کہ کامنٹس میں پارٹیسپیٹ کریں کہ آپ کے پوائنٹ آف ویوز کیا ہیں, آپ کی رائے کیا ہے اس کے بارے میں. اور اگر آپ کا اسی سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن ہے تو ہم ایک کوشچن اور آنسر سیشن کرتے رہیں گے, تو اس میں ہم آپ کو فردر جو ہے وہ بتائیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.